امریکہ کے اس معاہدے سے نکلنے کی صورت میں پیدا ہونے والے حالات پر بات کریں گے تجزیہ کار عارف انصار سے. عارف، ویلکم ٹو ویو 360. پہلا سوال تو یہ ہے کہ اس معاہدے سے نکلنے کی صورت میں فائدہ کس کو ہوگا امریکہ اگر نکل جاتا ہے تو، اور نقصان کس کا ہوگا؟ جی ثاقب، اس میں جو اہم چیز سوچنے والی ہے یا دیکھنے والی ہے کہ وہ ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کے انڈر بہت سے جو معاہدے ہیں انٹرنیشنل، اس پہ ریویو کیا جا رہا ہے، بہت سے ختم بھی کیے ہیں، جس میں اقتصادی معاہدے ہیں جیسا کہ ٹرانس پیسیفک پارٹنرشپ تھی، کلائمیٹ چینج کا جو معاہدہ تھا اس سے وہ بھی ریویو کیا گیا اور اس سے نکلا امریکہ. تو اس میں جو سمجھنے والی بات یہ ہے کہ ٹرمپ ایڈمنسٹریشن ان معاہدوں میں امریکن انٹرسٹ کو سامنے لا رہی ہے.